بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمدللہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونؤمن به ونتوکل علیه ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا، من یهده اللہ فلا مضل له ومن یضلله فلا هادی له، ونشهد ان لا الہ الا اللہ وحده لا شریک له، ونشهد ان سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى اله وصحبه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. اما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في القران المجيد والفرقان الحميد، اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، قل ان كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله. وقال تعالى ما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا. وقال تعالى لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. وقال النبي صلى الله عليه وسلم الدين النصيحة، او كما قال عليه الصلاة والسلام صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، نحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. معزز علماء اکرام اور حاضرین جلسہ و پردہ نشین خواتین، میری عزیز مائیں اور بہنیں، آج کا یہ جلسہ سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم ہے، اور آپ کے شہر کا یہ تاریخی جلسہ ہے جو سالہ سال سے ربیع الاول کے مہینے میں 11-12 یا 12-13 ربیع الاول کو حافظ صاحب کی محنتوں سے جمعیت علماء کے زیر نگرانی یہ سلسلہ چلا رہا ہے، اور آج کے اس اجلاس کو بھی جیسا کہ مجھے بتایا گیا یہ 12 ربیع الاول ہی کو ہونے والا جلسہ تھا جو کسی وجہ سے موقوف ہو گیا تھا، وہ آج ملتوی شدہ وہ اجلاس وہ جلسہ اب ہو رہا ہے اپنی روایت کے مطابق، اور عشاء کے بعد اتنی رات گئے پوری بیداری کے ساتھ، یہ دلچسپی اور ذوق کے ساتھ، طلب اور تڑپ کے ساتھ جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی نسبت پر آپ کی زندگی اور آپ کی حیات مبارکہ اور آپ کے سیرت طیبہ کو سننے کے لیے آپ یہاں جمع ہیں. یہ روحانی نورانی منظر دیکھ کر میں آپ کو دلی مبارکبادی پیش کرتا ہوں اور رشک کرتا ہوں کہ یہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم جو میرے اور آپ کے آقا امام الانبیاء افضل الانبیاء رحمت للعالمین محسن انسانیت احمد مجتبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت ہے جو آپ کو اتنی رات گئے یہاں کھینچ کر لائی ہے، اور اس جذبے کا کچھ نتیجہ اور اس جذبے کے ساتھ کچھ مطالبات ہیں، اور اس جذبے کے کچھ اثرات میری آپ کی زندگی میں مرتب ہونا چاہیے. کچھ باتیں، اہم باتیں، مجھ سے پہلے صدر محترم حضرت مولانا حلیم اللہ صاحب دامت برکاتہم جو آپ کے صوبہ مہاراشٹر کے جمعیت علماء کے صوبائی جنرل سیکرٹری ہیں، ماشاءاللہ بڑی اہم باتوں کی طرف توجہ دلا رہے تھے. میں آپ کو چونکہ رات بھی بہت تقریباً آدھی رات کا وقت ہو رہا ہے، اور کل جمعہ ہے، اور روزانہ کے دن کے مقابلے میں جمعہ کے معاملات میں ہمارے نظام میں اضافہ ہے، جمعہ کی نماز کی تیاری ہوتی ہے، اور جمعہ کا ایک ایک لمحہ بہت ہی زیادہ قیمتی ہوتا ہے، بلکہ شب جمعہ کی بڑی اہمیت ہو جاتی ہے، اور اللہ والوں کو ہم نے دیکھا کہ جمعرات کی مغرب سے جب سے شب جمعہ کا آغاز ہوتا ہے
جمعہ کی تیاری شروع کر دیتے ہیں اور وہ اپنے آپ کو رجوع اللہ میں مشغول کر لیتے ہیں، وہ جمعہ کے رات کے خاص اعمال میں لگ جاتے ہیں اور جمعہ کی شب کو شب بیداری کی شکل میں وظائف اور اعمال میں مشغول رکھتے ہیں۔ اس لیے میں زیادہ وقت آپ کا لینا نہیں چاہوں گا، لیکن جلسے کی نسبت پر کچھ باتوں کی طرف آپ کو جو ہے توجہ دلانا چاہوں گا۔ اللہ جزائے خیر دے حافظ مسعود صاحب دامت برکاتہم کو، اور اللہ تعالیٰ ان کو صحت و عمر عطا فرمائے کہ انہوں نے یہ سلسلہ بڑے اہتمام کے ساتھ دو روزہ میں جو ہے، جب حافظ صاحب نے مجھ سے فون کیا اور مجھے دعوت دی تو مجھے تھوڑی دیر کے لیے سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ دو روزہ جلسہ اور ماشاءاللہ اہل ناگپور، اور جو ہے دو دن جلسے میں حاضر ہوں گے اور عشاء کے بعد جلسہ ہوگا، لیکن آپ کی تڑپ اور طلب دیکھ کر یہاں پہنچنے کے بعد مجھے جو ہے خوشی ہو رہی ہے۔ اور سیرت طیبہ کا ایک ایسا موضوع ہے کہ دنیا والوں نے جب سے دنیا کا وجود ہوا حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر اور آج تک، اور آج سے لے کر انشاءاللہ قیامت تک، سیرت نگار سیرت پر کتابیں لکھتے رہیں گے اور سیرت پر بولنے والے بولتے رہیں گے، لیکن اگر سمندر کا پانی دریا کا پانی اگر سیاہی ہو جائے اور درخت کی تمام شاخیں قلم ہو جائیں اور سارے انسان مل کر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کو لکھنا اور بولنا شروع کریں تو دنیا ختم ہو جائے گی، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت اور آپ کی حیات طیبہ کا تذکرہ ختم نہیں ہو سکتا۔ آپ کو معلوم ہونا چاہیے، خاص طور پر ہمارے نوجوان بچے مجھے اس مجمع کو دیکھ کر اس معنی کر بہت زیادہ خوشی ہو رہی ہے کہ آج باطل نے ہمارے نوجوان بچوں کو ٹارگٹ بنایا ہے اور نوجوانوں کی جوانی پر ڈاکہ ڈال رہے ہیں، اور نوجوانوں کی جوانی کو جو ہے یہود و نصارہ کے طور طریقے پر ان کی جوانی کا رخ دینے کے لیے ایڑی چوٹی کا زور لگا رہے ہیں، اور بڑی بہترین اور دیکھنے میں خوشنما شکلوں کے ساتھ ہمارے نوجوانوں کو پرکشش طریقے سے یہود و نصارہ اپنی طرف کھینچنا چاہتے ہیں۔ اس مجمع میں ایک بڑا مجمع مجھے نوجوانوں کا نظر آ رہا ہے، بلکہ آدھے سے زیادہ مجمع نوجوانوں کا نظر آ رہا ہے، اور ذاتی طور پر مجھے نوجوانوں سے بہت زیادہ محبت ہے اور نوجوانوں سے بہت زیادہ میری قربت ہے۔ بہت سارے ڈاکٹر، بہت سارے انجینئرز، بہت سارے IIT اسٹوڈنٹس اور بہت سارے کالج اور یونیورسٹی سے تعلق رکھنے والے طلبا مجھ سے تعلق رکھتے ہیں، اصلاحی تعلق رکھتے ہیں، اور میں برابر ان کے واٹس اپ اٹینڈ کرتا ہوں اور برابر ان کے فون اٹینڈ کرتا ہوں اور برابر میں ان کو اپنا نمبر دیتا ہوں کہ وہ مجھ سے ربط اور تعلق رکھیں۔ مجھے نوجوانوں کو دیکھ کر بڑی خوشی ہوتی ہے، اور میں کل بھی وہاں امراوتی میں بہت بڑا مجمع تھا، میں علماء بھی بڑی تعداد میں تھے، وہاں کے علماء کو بھی میں نے تاکید کی اپنا حق سمجھتے ہوئے کہ تم لوگ نوجوانوں کو قریب کرو، نوجوانوں کو مت جھڑکو، نوجوانوں کو مت جھنکارو، اور نوجوانوں کو اپائنٹمنٹ کی ترتیب پر مت لاؤ، ان کو جب وہ آئیں غنیمت سمجھ کر ان کو قریب کرو اور ان کو تشفی بخش اور ان کے احوال اور ان کے سوالات کو سن کر مطمئن کرو۔ ہم نہیں کرتے تو وہ باطل کے گود میں جاتے ہیں، گمراہی کے گود میں جاتے ہیں، اور پھر ہم شکایت کرتے ہیں کہ ہمارے نوجوان ادھر چلے گئے، ہمارے نوجوان فلاں فرقے میں چلے گئے، ہمارا نوجوان غیروں کے ساتھ جا رہا ہے، ہم شکایت کرتے ہیں۔ یہ اس کے قصوروار ہم ہیں کہ ہم نے ان کو قریب نہیں کیا۔ اس لیے نوجوان بچوں سے میں خاص طور پر آج کے اس سیرت کے جلسے کے اندر میں توجہ چاہوں گا، اور میں حافظ صاحب کا ممنون اور مشکور ہوں کہ میں اپنے سیرت کے اس موضوع کو بہت سمیٹتے ہوئے کچھ پیغام دینے کی کوشش کروں گا، اور خاص طور پر نوجوانوں کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جوانی سنانا چاہوں گا، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جوانی کے زمانے سے ہمارے نوجوانوں کو میں قریب کرنا چاہوں گا، اور ہماری بچیاں جو پردے سے مجھ کو سن رہی ہیں ان سے بھی میری گزارش ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابیات جو جوان بچیاں تھیں ان کو ان کی جوانی میں عفت اور عصمت کے ساتھ کس طرح
پوری برتری کے ساتھ اور پورے وسوق کے ساتھ اسلام پر جماؤں اور استقامت کے ساتھ فخر کے ساتھ جینا کیسے سکھایا ہے، میں اس پہلو سے زیادہ بات کرنا چاہوں گا۔ میں حافظ صاحب کا مشکور ہوں کہ انشاءاللہ میں آج حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش سے بہت پیچھے جا کر حضرت آدم علیہ السلام سے آپ کو بہت تیزی کے ساتھ سمٹتے ہوئے تقریباً 100,000 سے زیادہ تعداد کی جو انبیاء ہیں ان کے احوال کو بہت جلدی جلدی کے ساتھ لا کر یہاں سے آدم علیہ السلام سے لے کر حضرت عیسیٰ تک ایک مرحلہ، پھر حضرت عیسیٰ سے لے کر حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم تک ایک مرحلہ، پھر حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی پیدائش سے لے کر نبوت تک ایک مرحلہ، اور پھر نبوت سے لے کر وفات النبی صلی اللہ علیہ وسلم تک ایک مرحلہ، پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے لے کر یہ دنیا جب تک قائم ہے وہاں تک ایک مرحلہ۔ ان مراحل میں میں انشاءاللہ جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کو بڑی تیزی کے ساتھ بیان کرنا چاہوں گا۔ تو میرے عزیز نوجوانوں، حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کسی رسمی درجے میں نہیں بلکہ میرا اور تمہارا زندگی کے ہر شعبے میں اور زندگی کے ہر مرحلے میں اور زندگی کے ہر ہر قدم پر جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کا یہ تقاضا ہے کہ میں اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی سے اپنی زندگی کو ملائیں، جوان حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی جوانی کو دیکھیں، اور شادی سے پہلے کا نوجوان شادی سے پہلے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جوانی کو دیکھیں، اور شادی کے بعد ازواج مطہرات کے ساتھ، بیویوں کے ساتھ، امہات المومنین کے ساتھ جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جس طرح کی زندگی گزاری وہ اس طرح شادی شدہ لوگ دیکھیں، اور ہماری ماں بہنیں حضرت جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی گھروڑی گھریلو زندگی کا مطالعہ کریں اور اپنی زندگی کو اس زندگی کے پہلو سے ملائیں۔ اور اسی طرح سے اگر کوئی ایکسپورٹر ہے، اگر کوئی امپورٹر ہے، اگر کوئی اون بزنس کرتا ہے، اگر کوئی پروپرائٹر ہے، اور اگر کوئی جو ہے ٹریننگ لے رہا ہے بزنس کا، اور اگر کسی کے پاس ملازمت کر رہا ہے، اور کوئی یہاں سے کسی دوسرے ملک میں جا کر تجارت کرنا چاہتا ہے، وہ سارے تجارت کے اور ملازمت کے مراحل سے گزرنے والے آج کے تاجر اور ملازمین اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی سے، ان پہلوؤں سے آپ کو وہاں اللہ کے نبی کی زندگی میں نمونہ ملے گا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایکسپورٹر تھے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پروپرائٹر تھے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مرچنٹ تھے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بزنس مین تھے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مینیجر تھے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ٹریننگ لیا جاب کا، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم امپورٹر تھے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے زندگی کے اندر چونکہ اللہ نے اعلان کیا لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ، کہ اللہ کے نبی کی زندگی تمہارے لیے آئیڈیل ہے، اللہ کے نبی کی زندگی تمہارے لیے ماڈل ہے، اللہ کے نبی کی زندگی تمہارے لیے پیٹرن ہے، اللہ کے نبی کی زندگی تمہارے لیے نمونہ ہے، اللہ کے نبی کی زندگی تمہارے لیے اسوہ ہے۔ تو لہذا جب قرآن کا یہ اعلان ہے اور اللہ یہ کہہ رہا ہے کہ میرے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی تمہارے لیے نمونہ اور اسوہ ہے، تو لہذا انسان جس زندگی کے جس مرحلے میں بھی ہے، بچپنا ہے، لڑکپن ہے، شادی سے پہلے ہے، جوانی ہے، شادی کے بعد ہے، گھریلو زندگی ہے، اور خلوت ہے، جلوت ہے، باہر کی زندگی ہے، اور اپنوں کے ساتھ کی زندگی ہے، اور باہر برادران وطن کے ساتھ کی زندگی ہے۔ اور میرے دوستو، یہ ساری زندگی کے اندر آپ کے لیے، میرے لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں کامل اور اکمل درجے کا نمونہ آپ کو ملے گا۔ اس لیے سیرت رسمی درجے میں نہیں کہ سیرت کا ایک سالانہ جلسہ ہو رہا ہے اور ہم اس میں عظمت کے ساتھ شریک ہو جا رہے ہیں، لیکن صرف عظمت کافی نہیں ہے، صرف محبت کافی نہیں ہے، بلکہ محبت کے بعد کا اگلا لازمی درجے کا مرحلہ اطاعت کا آتا ہے۔ اور کسی کو دنیا میں بھی کسی سے محبت ہو جاتی ہے تو وہ اس کی نقل کرتا ہے، کہاں ہالی ووڈ اور بالی ووڈ کے جو ہے ایکٹرز ہوتے ہیں اور ہمارا نوجوان ان کی طرح سے بال بناتا ہے، ہمارا نوجوان ان کی طرح سے نائٹ
پینٹ پہنتا ہے، ہمارا نوجوان ان کی طرح سے ٹی شرٹ پہنتا ہے، ہمارا نوجوان ان کی طرح سے انر پہننا چاہتا ہے اور ہماری بچیاں ان کی طرح سے بال بنانا چاہتے ہیں۔ آج جو پیشہ کبھی انتہائی نیچ درجے کا سمجھا جاتا تھا، یعنی بال بنانے کا، نائی اور حجام جس کو نیچ نگاہ سے دیکھی جاتی تھی، آپ دیکھیں گے کہ اس کا نیٹورک ہے اور اس کا ایک پورا ایسوسیشن ہے، اور اس کا جو ہے آپ دیکھیں گے کہ اے سی کے ساتھ بہترین اور جو ہے چیئرز کے ساتھ میں سیلون اور جو ہے باربر کی دکانیں ہیں، اور ایک ایک بال بنانے کے طریقے پر 500 روپے، 1000 روپے، 2000 روپے ہمارا نوجوان دے کر آتا ہے خوشی کے ساتھ، اور گھنٹوں بیٹھ کر آگ کے ذریعے سے بال بناتا ہے، اور پتہ نہیں کون کون سا طریقہ۔ اور آج کل جو یہ بال بنانے کا طریقہ یہود و نصارہ کا چلا ہے، میرے اور آپ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم آقا کا دین لایا ہوا وہ دین کامل ہے، وہ دین اکمل ہے، وہ دین مکمل ہے، وہ دین احسن ہے، وہ دین اسحل ہے۔ لہذا میرے دوستو، بال بنانے کے لیے بھی اللہ کے نبی کی زندگی میں آپ کو نمونہ ملے گا۔ احادیث کی کتاب ان علماء سے پوچھ لو جو صحاح ستہ ہے، بخاری ہے، مسلم ہے، ترمذی ہے، ابو داؤد شریف ہے، نسائی ہے، ان کتابوں کے اندر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بال بنانے کے لیے بھی نوجوانوں کو طریقہ بتایا کہ مرد کس طرح سے بال رکھے گا اور عورت کس طرح سے بال رکھے گی، اور مرد کے بال رکھنے کے طریقے کیا ہوں گے۔ آج کل یہ جو اطراف سے کٹنگ کر کے بیچ میں جل کے ذریعے سے جو بال رکھ کر کھڑا کیا جاتا ہے، اور جو ہے یہ جو نوجوان جو ہے اس کے دیوانے بنے نظر آتے ہیں۔ میرے دوستو، یہ اس کٹنگ کا نام آپ کو شاید موقع نہ ہوا، میں جاتا رہتا ہوں لندن میں، امریکہ میں اور افریقہ میں جانا رہتا ہے میرا، تو میں وہاں دیکھتا ہوں کہ سیلون اور باربر کی دکان میں تصویریں ہوتی ہیں، اطراف سے بال کٹے ہوئے ہیں اور بیچ سے بال کھڑے ہوئے ہیں، تو اس کٹنگ کا نام پورک کٹنگ ہے، PORK۔ پورک جو ہے یو کے کی انگلش میں خنزیر اور سور اور جو ہے یہ کالے برے جانور کو کہا جاتا ہے، اور یہ نام اس کو دیا گیا ہے پورک کٹنگ کا، اور ہمارا نوجوان اس طرح کا بال بنا رہا ہے۔ دیکھ کر مجھے تو قے کرنے کو جی چاہتا ہے کہ میں اسی کے منہ پر قے کر دوں جو نوجوان اس طرح سے بال بناتا ہے، وہ کٹنگ جس کا نام ہی سور کٹنگ ہے اور پورک کٹنگ ہے، اور ہمارا نوجوان 1000 روپے دے کر وہ کٹنگ بنا اور جو ہے اس طرح کے بال کی ہیئر بنانا چاہتا ہے۔ اور یہ پورک کٹنگ نام جو دیا گیا ہے وہ کوئی ایسے ہی نام نہیں دیا گیا کہ انگریزوں کو پورک اور جو ہے سور اور خنزیر سے بڑی محبت ہے اس لیے انہوں نے اس کٹنگ کا نام یہ دے دیا ہے، ایسا نہیں ہے، بلکہ میں نے تحقیق کیا کہ اس کٹنگ کا نام یہ نام کیوں دیا گیا، تو مجھے بتانے والوں نے بتایا لندن کے اندر اور افریقہ کے اندر کہ یہ نام اس کٹنگ کا اس لیے دیا گیا ہے کہ آپ تجربہ کر کے دیکھ لو، ہماری گلیوں میں تو یہ جانور بہت پھرتا ہے نا، اور ہمارے بڑوں نے اس سے اتنی کراہت پیدا کر دی کہ اس کا نام لینا بھی ہمارے معاشرے میں آج بھی بہت سے لوگ ہیں، خنزیر اور سور بولنا بھی پسند نہیں کرتے، وہ برا جانور کہتے ہیں، کالا جانور کہتے ہیں۔ تو اس جانور کو آپ ایک ہلکا سا اتنی چھوٹی کنکری لے کر اپنے ہاتھ میں زور سے اس کی طرف پھینک دو تو وہ غراتا ہوا غر کہہ کر جو ہے جائے گا، یا آپ کی طرف آئے گا یا دور بھاگے گا۔ اس وقت میں اس کے بدن کے جو بال ہیں وہ اس طرح سے کانٹے کی طرح سے کھڑے ہو جاتے ہیں۔ یہ اسی مشابہت کی وجہ سے اس کٹنگ کا نام پورک کٹنگ رکھا گیا ہے۔ تو میرے دوستو، اللہ کے نبی کا طریقہ اگر ہم چھوڑتے ہیں، اللہ کے نبی کے طریقے سے اگر ہم ہٹتے ہیں، تو سور، کتے، بلی کے طریقے ہماری زندگیوں میں آئیں گے۔ اس لیے سیرت کا یہ پیغام ہے کہ میں اور آپ سیرت کے جلسے ہم نے بہت شرکت کی ہے اور انشاءاللہ موت تک شرکت کرتے رہیں گے، قیامت تک یہ سلسلہ سیرت بیانی کا، سیرت نگاری کا چلتا رہے گا۔ میں کہنا چاہتا تھا کہ لکھنے والوں نے سے جو ہے اپنوں نے غیروں نے حضرت جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت لکھی، علماء سے آپ پوچھیں، دانشوروں سے آپ پوچھیں، پروفیسر سے آپ پوچھیں کہ سب سے بہترین سیرت کے مقابلے کے اندر جو انٹرنیشنل لیول میں یو کے ایک بہت بڑے ایسوسیشن کی طرف سے سیرت نگاری کا مقابلہ اور کمپٹیشن رکھا گیا، تو اس میں دنیا بھر کے لوگوں نے، اپنوں نے، غیروں نے، مذہب کی کوئی قید نہیں رکھی گئی، تو انگریزوں نے، ہندوؤں نے اور سکھوں نے اور بدھسٹ لوگوں نے، مسلمانوں نے اور مسلمانوں کے ہر فرقے والوں نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی آقا کی سیرت نگاری
تیاری کے اس کمپٹیشن میں حصہ لیا، اور جب ریزولیشن کمیٹی اور جو ہے ریزلٹ کمیٹی نے تمام اس سیرت نگاری کے مقابلے مسابقے میں حصہ لینے والوں کے سیرت کے مقالوں کو جب جانچا گیا تو سب سے بہترین جو سیرت لکھا جس میں وہ ایک انگریز نے لکھا جس کتاب کا نام ہے جو محمد جو پرافٹ آف اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آکسفورڈ یونیورسٹی کے لائبریری میں آپ جائیے اور وہ کتاب آپ اٹھا کر دیکھیے کہ ما لہو و ما علیہ کے اعتبار سے پیدائش سے بہت پیچھے سے لے کر پیدائش سے لے کر وفات تک اور زندگی کے ہر پہلو سے اسوہ اور نمونہ ہونے کو اس نے جو ہے اتنا بہترین سیرت کی کتاب لکھی۔ اور سیرت کی کتاب لکھنے والوں میں ایک عجوبہ میں آپ کو بتانا چاہوں گا کہ ہمارے بزرگوں میں سے حضرت علامہ تقی عثمانی جو اس وقت شیخ العربی والعجم اور شیخ الاسلام کہلاتے ہیں، اور عرب و عجم ان کو اس وقت دنیا کا سب سے بڑا عالم مانتے ہیں اور اللہ تعالیٰ ان سے بہت زبردست کام لے رہا ہے، وہ دیوبند کے خاص پیدائشی عالم دین ہیں مفتی شفیع صاحب علیہ رحمہ ان کے ابا، جنہوں نے عوام کے لیے بہترین مستند معتمد درجے میں عام فہم ہمارے نوجوان اگر قرآن کو سمجھنا چاہتے ہوں تو ان کی تفسیر معارف القرآن پڑھیں۔ تو میرے دوستو مفتی شفیع صاحب کے صاحبزادے مفتی تقی صاحب کے ایک بھائی ہیں مولانا رضی صاحب، ان کے بھائی بڑے بھائی مفتی رفیع صاحب ہیں جو اس وقت دارالعلوم کراچی کے صدر ہوتے ہیں، اور ان کے بھائیوں میں سے ایک بھائی زکی ہیں، ان کے بھائیوں میں سے ایک بھائی رضی ہیں۔ تو مولانا رضی صاحب کو اللہ تعالیٰ نے توفیق دی کہ انہوں نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کی کتاب لکھی، اور اللہ نے ان سے یہ توفیق بخش کر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کے بارے میں ایسا عجیب درجے کا کام لیا جو اللہ کے نبی کے معجزات میں سے ہم شمار کر سکتے ہیں کہ 1400 سال کے بعد مولانا رضی صاحب نے جو کتاب لکھی اس کتاب کا نام ہے، آپ نے شاید کبھی سنا بھی ہوگا، اس کتاب کا نام ہے ہادی عالم صلی اللہ علیہ وسلم۔ ہادی عالم، جب جب اللہ کے نبی کا نام آئے تو درود شریف زبان کھول کر پڑھو، زبان کو گون مت چپکاؤ، اور جو ہے کچھ لوگ ہمیں بدنام کرتے ہیں کہ دیوبندی لوگ اللہ کے نبی کے نام پر درود نہیں پڑھتے، تم ان کے الزام کو ثابت کر رہے ہو، اس لیے اللہ کے نبی کا نام جب آئے تو درود شریف کا ورد کرو، بلکہ مسلسل کرتے رہو۔ یہ درود شریف یہ سیرت کی بیان کا جلسہ ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سیرت پر انہوں نے کتاب لکھی ہادی عالم۔ ہادی عالم کتاب کا نام رکھا ہے، اس میں کوئی نقطے والا حرف نہیں ہے، 29 جو حروف میں الف سے لے کر یا تک ان میں وہ حروف کا انہوں نے انتخاب کیا جس میں کوئی نقطہ نہیں ہے، الف میں کوئی نقطہ نہیں ہے، با میں ایک نقطہ ہے، تا میں دو نقطے ہیں، اور سا میں تین نقطے ہیں، اور جیم میں نقطہ ہے، ہا میں کوئی نقطہ نہیں ہے، خا میں نقطہ ہے۔ تو نقطے والے حرفوں کو نکال دیا اور 13 وہ حروف جن میں کوئی نقطہ نہیں ہے، الف کے بعد نمبر آتا ہے ہا، بیچ میں اتنے نقطے والے حرف ہٹ گئے، تو اتنے کم نقطے بغیر نقطے کے 13 حروف کو نکال کر اس میں دو جاہلیت سے لے کر اللہ کے نبی کی پیدائش اور آپ کا بچپنا اور آپ کا لڑکپن اور آپ کی جوانی اور آپ کے شادی سے پہلے کی زندگی، آپ کے نکاح کے بعد کی زندگی، اور آپ کی تجارت کی زندگی، اور آپ کے بیرونی تجارت کی زندگی، اور آپ کے نبوت سے پہلے کی زندگی، اور آپ کے نبوت کے بعد کی زندگی، اور آپ کی مکی زندگی، اور آپ کی مدنی زندگی، اور آپ کے تمام غزوات اور جہاد، اور پھر اس کے بعد اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا مہاجرین اور انصار کے ساتھ تعلق، اور پھر اللہ کے نبی کے زندگی کے 5 شعبے، عقائد والا شعبہ، عبادت والا شعبہ، معاملات والا شعبہ، اور معاشرت والا شعبہ، اخلاقیات والا شعبہ، ان 5 شعبوں کو جامع طور پر انہوں نے سیرت جو لکھی تو بے نقط حروف والوں حروف سے سیرت لکھی، جو ہم کہہ سکتے ہیں کہ یہ بھی اللہ کے نبی کے معجزات میں سے ایک معجزہ ہے کہ دنیا میں ایسی کتاب شاید میں سمجھتا ہوں روئے زمین میں کہیں کسی لائبریری میں نہیں ملے گی کہ بغیر نقطے
کے حروف میں اللہ کے نبی کی زندگی کے جز جز کو انہوں نے جمع کیا ہے۔ حیرت ہے اگر میں اور آپ ایک سطر اگر لکھنا چاہیں کسی کے لیے بامانہ، کوئی ایک سطر لکھنا چاہیں بغیر نقطے کے تو گھنٹوں سر کھجاتے ہم کو گزر جائیں گے، لیکن وہ جملہ بغیر نقطے کے نہیں بن سکے گا۔ لیکن حضرت مولانا رضی صاحب نے لکھا، تو میرے دوستو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی اور ان کی تعریف اور ان کی توصیف کے بارے میں بڑی بڑی کتابیں لکھی گئی، اپنوں نے لکھا، غیروں نے لکھا، اور سیرت بیانی کی، سیرت نگاری کی، اور مختصر لکھا۔ ایک بزرگ نے فارسی میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تعریف کی ہے جسے سیرت نگار کہتے رہتے ہیں بار بار، اور اتنا مختصر اتنا جامع انہوں نے کہا، بعدس خدا بزرگ تو ہی قصہ مختصر، بعدس خدا بزرگ تو ہی قصہ مختصر، کہ اللہ کے بعد اگر کوئی قابل تعریف ذات اور جو ہے قابل تعریف توصیف ذات اگر ہے جو جامع ہے تو وہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہے۔ نمبر دو درجے میں اللہ کے بعد اگر کوئی تعریف و توصیف کے لائق کوئی ذات ہے تو اللہ کے بعد حضرت جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ستودہ صفات ذات ہے۔ تو اس لیے میرے دوستو سیرت کے بارے میں آپ جو ہے آج کچھ قسم کھائیں گے اور آج یہ ارادہ کریں گے کہ ہم سیرت بیانی پر اکتفا نہیں کریں گے اور سیرت سماعت پر اکتفا نہیں کریں گے، بلکہ ہم اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی سے اپنی زندگی کو ملائیں گے۔ اور خاص طور پر نوجوان ہمارے بچیاں جو مجھ کو سن رہی ہیں، وہ نوجوان بچے جو یہاں بیٹھے ہوئے ہیں، وہ اللہ کے نبی کی زندگی سے اپنی زندگی کو ملانے کی قسم کھائیں اور عزم مصمم کریں۔ اور آج کے جو حالات مولانا حبیب اللہ صاحب بیان کر رہے تھے، اور ہو سکتا ہے کل میں بھی کچھ خلاصہ اور کچھ منظر آج کے زمانے کا عالمی اور ملکی پیش کروں، اس کا واحد اور واحد حل یہ ہے جیسا کہ مولانا نے بتایا کہ وہ لوگ ہمیں عملی طور پر اللہ کے نبی کی زندگی ہماری زندگیوں میں دیکھنا چاہتے ہیں، ان کو معلوم ہے، وہ اعتراف کرتے ہیں کہ اللہ کے نبی کی زندگی سے بہتر کوئی زندگی آج تک دنیا میں نہیں آئی نہ آئے گی، لیکن وہ زندگی کتابوں میں ہے، ہم وہ زندگی عملی طور پر آپ لوگوں کی زندگیوں میں دیکھنا چاہتے ہیں۔ لہذا خالی سیرت بیانی سے، سیرت نگاری سے، سیرت سماعت سے کام نہیں چلے گا، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے تذکرے سے بڑھ کر دنیا میں روئے زمین میں کوئی خیر کا اور برکت کا اور جو ہے اجر کا کام نہیں ہے، میں اس کا اعتراف کرتا ہوں۔ لیکن اگر صرف بیان میں اور صرف سننے پر آپ نے اکتفا کیا تو میرے دوستو یہ نفع سے آج خالی ہے۔ لہذا سیرت بیانی کا، سیرت نگاری کا، سیرت لکھنے کا اور سیرت سننے کا یہ تقاضا ہے کہ ہماری زندگیاں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی سے ملے۔ تو میرے دوستو میں آپ کو اب اوپر سے لے کر آ رہا ہوں، حضرت آدم علیہ السلام کو اللہ نے وجود بخشا، اور آدم علیہ السلام سب سے پہلے انسان ہے جو انسانوں کے باپ ہیں، اور انسانوں میں سب سے پہلے انسان جن کو اللہ نے آسمان سے، جنت سے زمین میں بھیجا، اور پہلے انسان جو زمین میں آئے ہیں اور پیدائش کے اعتبار سے پہلے انسان ہیں۔ اور آدم علیہ السلام کو پیدا کرنے کے بعد ہزار ہاں ہزار مخلوقات میں اللہ تعالیٰ نے انسانوں کو اشرف اور مکرم بنایا، اور انسان اور جنات ایک دوسری مخلوق ہے جن کو آپ اور میں جانتے ہیں کہ ان کو جنات کہا جاتا ہے۔ ان دونوں مخلوقوں کو مکلف بنا کر، مخاطب بنا کر اللہ تعالیٰ نے ہر زمانے میں شریعت اتاری اور دین اتارا، مذہب اتارا، اور جو ہے کیا کہتے ہیں ایک طریقہ زندگی اتارا۔ آپ لوگ اپنے کانوں میں بہت زیادہ سنتے ہیں دین دین دین، مذہب مذہب مذہب، میں آپ کو بتاؤں کہ مذہب کسے کہتے ہیں، دین کسے کہتے ہیں؟ دین کہتے ہیں اس طریقے زندگی کو، لائف اسٹائل کو، جو اللہ تعالیٰ نے اس بندے کو پیدا کرنے کے بعد خود اس بندے کی دنیا اور آخرت کی کامیابی کے لیے ایک لائف اسٹائل اور شیڈول اور نظام العمل اور زندگی گزارنے کا ایک طریقہ اللہ تعالیٰ نے خود بنایا، اور پھر اس طریقے زندگی کا پابند انسانوں کو بنایا اور انسانوں کو مکلف بنایا کہ میرے طے شدہ طریقے کے مطابق زندگی گزارو گے تو دنیا میں بھی کامیاب رہو گے
اور آخرت میں بھی کامیاب رہو گے. اور پھر اللہ تعالیٰ نے عادت اللہ روز اول سے یہ رہی کہ انسانوں میں کے ایک انسان کو اللہ نے منتخب کر کے جنات میں نہیں فرشتوں میں نہیں بلکہ انسانوں میں سے ایک انسان کو ہر زمانے میں منتخب کر کے اس طریقے زندگی کا اس منتخب شدہ انسان کو پابند بنایا کہ تم بھی میرے طے شدہ طریقے زندگی کے مطابق زندگی گزارو تو تمہارے میں بھی کامیابی ہے. اور تم کو میں ذمہ داری دیتا ہوں, ذمہ دار بناتا ہوں, اور وہی ذمہ داری کا نام نبوت کی ذمہ داری ہے. اور اسی ذمہ دار شخص کو نبی رسول اور پیغمبر کہا جاتا ہے. پیغمبر کا معنی کیا ہے؟ وہ ذمہ دار انسان جس کو انسانوں میں سے اللہ نے منتخب کیا اور یہ نبوت والی ذمہ داری دی. اور نبوت والی ذمہ داری کا مطلب یہ ہے کہ خود میرے طے شدہ طریقے زندگی کے مطابق زندگی گزارو اور اس طریقے کے مطابق اپنے آپ کو نمونہ بنا کر عام انسانوں تک, صرف مسلمانوں تک نہیں بلکہ انسانیت کے سامنے نمونہ بن کر, لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنۃ کے درجے میں نمونہ بن کر پیش کرو. تو آدم علیہ السلام پہلے انسان بھی ہیں اور آدم علیہ السلام پہلے نبی اور رسول اور پیغمبر بھی ہیں. انہی کو اللہ تعالیٰ نے منتخب کیا اور یہ حکم دیا کہ میرے طریقے طے شدہ طریقے کے مطابق آپ زندگی گزاریے اور نمونہ بنیے, اور آپ کی ذریت اور اولاد میں سے آپ کے بعد آنے والے عام انسانوں کو آپ اپنی زندگی میں آپ اپنے زندگی کو میرے طے شدہ طریقے زندگی کے مطابق گزار کر نمونہ اور ماڈل اور آئیڈیل اور پیٹرن بن کر کے سامنے پیش کیجئے اور عام انسانوں کو اس کامیاب طریقے زندگی کی طرف دعوت دیجئے. تو آدم علیہ السلام نے اپنی ذریت اور اولاد کو دعوت دی, اور پھر ہر زمانے میں آدم علیہ السلام سے لے کر جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تک جب اللہ کے نبیوں نے اللہ کی طرف سے طے شدہ زندگی جس کا ان کو بھی پابند بنا کر نمونہ بنایا گیا ان کو پیش کیا, قولوا لا الہ الا اللہ تفلحوا, ہر نبی نے اللہ کی توحید کی اللہ انسانوں کے سامنے پیش کیا اور اس کی طاقت اور قدرت کو انسانوں کے سامنے پیش کیا اور اپنی رسالت اور پیغمبری کو معجزات کے ذریعے سے انسانوں کے سامنے پیش کیا. تو میرے دوست تو اللہ کے نبی جو ہے نبیوں کے سامنے کی امت دو حصوں میں بڑھ گئی, ایک ماننے والے اور ایک جو ہے انکار کرنے والے. ماننے والوں کو ہر زمانے کے نبیوں میں ماننے والوں کا جو امت کا حصہ ہے انہیں مسلمان اور مومنین کہا گیا, اور انکار کرنے والوں کو کافر اور جو ہے مخالفین کا مخالف کہا گیا. تو آدم علیہ السلام کے سامنے بھی یہی دو حصہ, پھر اس کے بعد آگے بڑھ کر شیس علیہ السلام کے بھی یہی دو حصے امت کے, اور پھر نوح علیہ السلام, پھر اس کے بعد ابراہیم علیہ السلام, پھر درمیان میں نبی آتے رہے جن کو علماء بیان کرتے ہیں یہ ایک لاکھ سے کچھ زیادہ ہزار نبیوں کا سلسلہ حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تک چلا. اور ہر نبی کو اللہ نے ایک طریقے زندگی کامیابی کا بتایا اور خود نبی کو پابند بنایا, اور نبی نے اس طریقے کے مطابق زندگی گزار کر نمونہ بن کر اپنے امت کے سامنے پیش کیا, صرف زبان سے نہیں بلکہ تھیوری اور پریکٹیکل دونوں طریقے سے اپنی زندگی کو پیش کیا. اور اس نبی کو اس طریقے زندگی کی رہبری کے لیے اللہ تعالیٰ نے گائیڈ بک بھی دے دیا, اور جو ہے ہر نبی پر کتابیں اتاری, صحیفے اتارے, اور چار کتاب مشہور کتابوں کا نام آپ سنتے رہتے ہیں, تورات, انجیل, زبور, جو حضرت موسیٰ علیہ السلام, داؤد علیہ السلام اور عیسیٰ علیہ السلام پر اتاری گئی, اور سب سے آخری کتاب جس کو ساری انسانیت کے لیے ہدایت کا ذریعہ ہدل للناس کہہ کر کے بیان کیا گیا اور اپنوں کے لیے ہدل للمتقین کہہ کر اتارا گیا. یہ کتاب ہدایت اللہ کے نبی ہمارے اور آپ کے آقا پر 23 سال کی مدت میں مرحلہ وار اتاری گئی. اور پھر یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک کتاب کے چار حقوق اللہ کے نبی نے بتایا کہ یہ کتاب پڑھنے کا حق رکھتی ہے, اور یہ کتاب سمجھنے کا حق رکھتی ہے, یہ کتاب عمل کرنے کا حق رکھتی ہے, اور یہ کتاب ساری انسانیت تک اس کتاب کے دعوت کو پہنچانے کا حق رکھتی ہے. اس کتاب کے ایک ایک حرف پر بنا سمجھے پڑھنے پر
کہ الف الگ حرف ہے، لام الگ حرف ہے، میم الگ حرف ہے، اور الف پر دس نے کیا، لام پر دس نے کیا، میم پر دس نے کیا. اس لیے کچھ لوگ کہتے ہیں کہ طوطے کی طرح سے بغیر سمجھے کے رٹنے سے کیا فائدہ. 1400 سال پہلے اللہ کے نبی کو بتایا گیا کہ آپ کے امت میں قرب قیامت میں کچھ لوگ ایسے پیدا ہوں گے جو کہیں گے کہ قرآن کو طوطے کی طرح سے بغیر سمجھے کے رٹنے سے، بغیر بلا سمجھے رٹنے سے کیا فائدہ. تو اسی وقت اللہ کے نبی نے فرمایا، احادیث کے کتاب میں موجود ہے، الف حرف ولام حرف ومیم حرف ولکل حرف عشر حسنات، کہ الف الگ حرف ہے، لام الگ حرف ہے، میم الگ حرف ہے، اور ہر حرف بے معنی جو حرف ہے اس کے پڑھنے پر بھی 10 نیکیاں ملیں گی. تو یہ کتاب کا یہ حق پڑھنے کا ہے، یہ حق سمجھنے کا ہے، اور یہ حق سمجھنے کا سمجھنے والوں سے ہے کہ چند لوگ بیٹھ کر مسجد کے کونے میں ایک تفسیر لے کر کے پینٹ شرٹ اور انشرٹ کے ساتھ بغیر ٹوپی کے سگریٹ پھونکتے ہوئے اور یہ ٹیبل میں پیر لٹکا کر بیٹھ کر تفسیر پڑھانے لگے اور سمجھانے لگے، تو ان لوگوں سے نہیں، وہ لوگ جنہوں نے مدرسوں میں زندگیاں کھپائی ہیں پڑھنے میں پڑھانے میں، جن کو 19 علوم کی مہارت ہے تفسیر کے لیے، ان کے پاس بیٹھ کر قرآن سمجھنے والوں سے سمجھنا، یہ بھی ایک قرآن کا حق ہے. اور تیسرا حق ہے کہ قرآن کے مطابق اپنی زندگی کو بناؤ. ابھی مولانا حلیم اللہ صاحب بتا رہے تھے کہ ایک صحابی نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی چہیتی بیوی، جن کو زندگی کا لمبا عرصہ ملا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات کا، حضرت اما جان عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھا، اے اما جان، ام المؤمنین، آپ ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ زیادہ رہتی ہیں، گھر میں باہر رہتی ہیں، اللہ کے نبی کی زندگی کے کچھ حالات سنائیے. تو انہوں نے، حضرت اما جان نے جواب دیا تھا، حدیث میں موجود ہے، کان خلقہ القرآن، اللہ کے نبی کی زندگی کو اگر تم سمجھنا چاہتے ہو تو قرآن کو دیکھ لو، اللہ کے نبی کی زندگی کو اگر دیکھنا چاہتے ہو تو قرآن کو سمجھ لو. قرآن میں جو ہے وہ اللہ کے نبی کی زندگی ہے، اور اللہ کے نبی کی جو زندگی ہے وہ قرآن میں ہے. اگر یوں ہم کالج کے اور یونیورسٹی کے اور میڈیکل کے اصطلاح میں سمجھنا چاہیں تو قرآن یہ تھیوری ہے، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی یہ پریکٹیکل ہے. تو میرے دوستو، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ سیرت اور اس کو بیان کرنا بہت ہی زیادہ باعث اجر ہے، اور صحابہ کے درمیان میں بھی اس طرح کے واقعات موجود ہیں. اللہ کے نبی کے زبان سے نکلی ہوئے یہ ایک ایک لفظ کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ عشاق اپنے ہاتھوں میں دامن میں سمیٹ رہے ہیں، اور ادھر اللہ کے نبی نے فرمایا، اور ادھر صحابہ کی زندگی میں جو ہے وہ نمونے کے درجے میں، پریکٹیکل کے درجے میں اللہ کے نبی کی باتیں آ گئی. ادھر جو بول نکل رہے ہیں اور وہ ادھر عملی طور پر صحابہ کی زندگی میں آ رہی ہیں. یہ صحابہ عشاق تھے. میرے دوستو، یہ اللہ کے نبی پر اتری ہوئی کتاب قرآن مجید، قرآن معظم اور قرآن عزیز، قرآن مقدس، جو ہے کہیں صرف جو ہے کہیں آئندہ 1400 سال کے بعد آنے والے میں اور تم یہ کہہ دیں کہ یہ تو صرف قرآن کے اندر موجود باتیں ہیں، ایسی زندگی تو کوئی گزار نہیں سکتا، جیسا کہ بعض لوگ آج غلط فہمی سے اور دین سے دوری اور بیداری کی وجہ سے اور یہود و نصارہ کے ملعون اور مردود علوم کی وجہ سے وہ کہتے ہیں کہ اسلام پر عمل کرنا آج کے زمانے میں مشکل ہے. اسلام کا آج کے ترقی یافتہ گلوبل اور انٹرنیٹ اور جو ہے کیا کہتے ہیں ٹویٹر اور فیس بک اور میسنجر اور جو ہے یہ کیا کہتے ہیں یوٹیوب کے دور کے اندر اب جو ہے چاند میں انسان پہنچ گیا ہے، اب قرآن کے مطابق عمل کرنا مشکل ہے. یہ ان کی کج فہمی ہے، یہ دل و دماغ کا دھوکہ ہے. یہ دین تو کامل و مکمل ہے، اور یہ دین کے آنے کے بعد خود قرآن میں اللہ نے اعلان کر دیا، ان الدین عند اللہ الاسلام ومن یبتغی غیر الاسلام دینا فلن یقبل منہ، کہ اسلام کے آنے کے بعد اب کوئی دین نہیں چلے گا. صحابہ میں سے حضرت عمر اللہ کے نبی کے دربار میں بڑے قریب بیٹھے ہوئے ہیں اور بار بار اللہ کے نبی کی باتوں کو بھی سن رہے ہیں، اور بار بار چند چند منٹوں کے وقفے سے ان کی نگاہیں گردن جھک کر کچھ اوراق جو ان کے ہاتھ
ہاتھ میں ہے اس پر بھی پڑھ رہی ہیں، تو اللہ کے نبی پوچھتے ہیں کہ عمر یہ اوراق کیا ہیں اور تم کیا نیچے تھوڑی تھوڑی دیر میں جھک کر دیکھتے ہو؟ حضرت عمر نے کہا کہ یہ تورات اور انجیل کے اوراق ہیں جو حضرت زبور، حضرت ابو داؤد، حضرت داؤد علیہ السلام اور حضرت موسیٰ علیہ السلام اور عیسیٰ علیہ السلام پر اتری ہوئی آسمانی کتابیں ہیں، ان کے اوراق ان کے ہاتھ میں تھے، لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے رخ انور پر رنگ بدل گیا اور اللہ کے نبی نے فرمایا نہیں نہیں، اب کوئی اور دین نہیں چلے گا، اب تو قیامت تک دین محمدی اور شریعت محمدی چلے گی، اب کوئی دین نہیں چل سکتا۔ اللہ کے نبی نے حضرت عمر کو انجیل اور زبور اور تورات کے پڑھنے سے منع کیا۔ تو میرے دوستو، حضرت جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ سیرت، یہ جو ہے سیرت بیانی کے لیے یا جلسے کے لیے کہ سال میں آپ نے دو دن اس پروگرام میں شرکت کر لی تو کوئی بڑا احسان کر دیا اور آپ نے جو ہے حق ادا کر دیا، نہیں، یہ اور اس طرح کے لاکھوں جلسے پوری دنیا میں جو ربیع الاول میں اور سال بھر منائے جاتے ہیں ان کا لازمی درجے کا تقاضا یہ ہے کہ میری تمہاری زندگی ہر شعبے کے اندر، ہر مرحلے کے اندر زندگی کے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی سے ملے۔ تو میرے دوستو، میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت پر آپ کو پہنچانے کے لیے اوپر سے آ رہا تھا، تو ہر نبی کو اللہ نے یہ ذمہ داری دی، ہر نبی نے اللہ کی طرف سے طے شدہ اس دین اور طریق زندگی کے مطابق زندگی گزار کر نمونہ بن کر پیش کیا اور ماننے والے دو حصوں میں تقسیم ہو گئے اور اللہ نے اس نبی کی رہبری کے لیے کتابیں اور صحیفے اتارے، یہاں تک کہ یہ سلسلہ حضرت جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اس دنیا میں تشریف لانے سے 570 سال پہلے حضرت عیسیٰ علیہ السلام تک پہنچا اور عیسیٰ علیہ السلام اور جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے درمیان میں 570 سال کا وقفہ رہا اور عیسیٰ علیہ السلام پر اللہ نے انجیل اتاری اور عیسیٰ علیہ السلام کو نبی اور پیغمبر بنایا اور عیسیٰ علیہ السلام کو مکلف بنایا کہ آپ انجیل کے مطابق زندگی گزار کر نمونہ بن کر اپنی امت کو بلائیے۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے نبوت کی ذمہ داری کو پورا کیا اور انجیل کے مطابق زندگی گزاری اور اپنی امت کو بلایا، تو پھر وہی ہوا جو آدم علیہ السلام سے لے کر یہ موسیٰ علیہ السلام تک ہوا تھا کہ امت دو حصوں میں بڑھ گئی، یہ ایک ماننے والے جن کو حواریین کے الفاظ سے قرآن یاد کرتا ہے، اذ قال الحواریون نحن انصار اللہ، یہ جو ہے قرآن کے اندر حواریین کا جو لفظ آیا ہے وہ عیسیٰ علیہ السلام کے ماننے والی امت تھی، مومن تھے، مسلمان تھے جو کتاب اور نبی کو مانتے تھے، اور اسی کے ساتھ ساتھ دوسرا حصہ مخالفین کا بھی پیدا ہو گیا اور مخالفین نے مخالفت میں دشمنی میں یہاں تک آگے گئے وہ کہ انہوں نے عیسیٰ علیہ السلام کو سوری کے تختے پر پھانسی پر چڑھا کر اور جو ہے بھینک دینے کے لیے ترتیب اور تدبیر کی، اور جو ہے وہ جو عیسائیوں کا صلیب کا نشان آپ دیکھتے ہیں چرچوں میں اور گلوں میں اور جو ہے گردنوں میں اور انگوٹھیوں میں اور ان کے کپڑوں میں، وہ سوری کا تختہ ہے جو ان کے عقیدے کے مطابق، غلط عقیدے کے مطابق حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو انہوں نے تو ساری امت کے جو ہے گناہوں کے کفارے کے بدلے میں وقت کے نبی کو بھینٹ چڑھا دیا اور عیسیٰ علیہ السلام کو اور جو ہے سوری کے تختے پر چڑھا دیا۔ کبھی کبھی اس طرح ایک انسان لٹکا ہوا بھی نظر آتا ہے داڑھی اور زلفوں اور جو ہے جبے کے ساتھ میں، وہ وہی غلط عقیدہ ہے کہ عیسیٰ علیہ السلام کو ان کے مخالفین نے چڑھا دیا تھا۔ تو میرے دوستو، حالانکہ حقیقت یہ ہے اور حقیقت والے عقیدے کو مجھے اور تم کو سب کو ماننا ضروری ہے، اگر میں اور تم اس عقیدے کے اندر تذبذب یا شک اختیار کریں گے تو اسلام سے باہر ہو جائیں گے، کہ عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں یہ عقیدہ قیامت تک آنے والے انسانوں کے لیے یہ عقیدہ رکھنا ضروری ہے کہ عیسیٰ علیہ السلام کو جب ان کے مخالفین دشمن یہود لے کر جا رہے تھے تو عین سولی کے سامنے آنے سے کچھ دیر پہلے اللہ نے اپنے قدرت کاملہ سے ایک اور انسان کو عیسیٰ علیہ السلام کی شباہت دے دی اور وہ لوگ عیسیٰ علیہ السلام کو چھوڑ کر اس شباہت والے شخص کو عیسیٰ علیہ السلام سمجھ کر انہوں نے سوری کے تختے پر بھینٹ چڑھا دی اور جو ہے وہ اس غلط عقیدے میں اب تک چلے آ رہے ہیں اور عیسیٰ علیہ السلام
السلام کو اللہ تعالیٰ نے قرآن میں بیان کیا کہ آسمان میں رافعوں کا، جب تمہارے نبی کو اللہ نے اوپر اٹھا لیا، تو یہ عقیدہ میرے تمہارے لیے ضروری ہے رکھنا اور ماننا ضروری ہے کہ عیسیٰ علیہ السلام زندہ ہے اور عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ نے حیات کے ساتھ آسمان میں اٹھا لیا، موت ابھی ان کو تاری نہیں ہوئی اور وہ آسمانی دنیا میں زندگی گزار رہے ہیں، اور اس کے بعد قیامت سے پہلے پہلے علامات قیامت میں سے اللہ کے نبی نے اپنی زبان نبوت سے، جو خاتم النبیین تھے اور قیامت تک کے لیے نبی بنائے بھیجے گئے، انہوں نے خبر دی، اور احادیث کی کتاب میں موجود ہے کہ عیسیٰ علیہ السلام دمشق کی جامع مسجد میں سفید میناروں میں دو فرشتوں کے سہارے سے اتریں گے، اور اس وقت مہدی علیہ السلام کا ظہور ہو چکا ہوگا، اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام اس دنیا میں آنے کے بعد بحیثیت نبی نہیں بلکہ ان کی خواہش اور تمنا اور دعا کے مطابق، التجا کے مطابق اللہ تعالیٰ ان کو حضرت میرے اور آپ کے آقا صاحب شریعت خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم کا امتی بنا کر، حضرت عیسیٰ علیہ السلام شریعت محمدی کے پیروکار ہو کر زندگی گزاریں گے، اور پھر اس کے بعد 40 سال ان کی حیات ہوگی، اور وہ نکاح کریں گے اور ان کی اولاد ہوگی، اور ان کو خدا کی طرف سے فطری موت ہوگی، اور ان کو روزے اقدس میں جاری کے اندر اما جان عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر مبارک میں اور بیت مبارک میں میرے دوستو حضرت جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پہلو میں اللہ تعالیٰ کے جو ہے یہ اس جو ہے مقبول بندے کو جو اپنے وقت کا نبی تھا لیکن دوبارہ لوٹتے وقت میرے اور تمہارے طرح حضرت جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے امتی بن کر شریعت محمدی کے مطابق زندگی گزارنے کے بعد موت پر ان کو شیخین اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بازو میں دفنایا جائے گا، یہ عقیدہ رکھنا ضروری ہے۔ الحمدللہ مجھے وہاں بھی جانے کا موقع ہوا، دمشق کی جامع مسجد کے سفید میناروں کی میں نے زیارت کی، اور جو ہے وہاں جہاں حضرت عیسیٰ کا نزول ہوگا، تو میرے دوستو یہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام تک ہوا، اور پھر اس کے بعد وہ جو حوالین چند مختصر تعداد میں تھے ماننے والے، ان کو موت آ گئی اور وہ ختم ہو گئے اور دنیا سے ان کا وجود ختم ہو گیا، تو عیسیٰ علیہ السلام کا دین جو انجیل کی شکل میں آیا تھا وہ حضرت عیسیٰ کے اوپر اٹھائے جانے کے کچھ عرصے کے بعد زمین سے ختم ہو گیا، اور یہ انسان انسانیت کے خوف سے نکل کر بے دین اور بد دین ہو کر اور جو ہے گمراہی کے کھائی میں جا کر انسانیت سے نکل کر درندگیت میں جا کر جانور پنے میں آ کر، اسی کو میرے دوستو آپ اور میں زمانے جاہلیت سے یاد کرتے ہیں کہ یہ انسان اتنا نیچے درندگیت میں جاتا ہے کہ اپنے جنے ہوئے جو ہے ذاتی بچی کو زندہ درگور قبر کھود کر پھاوڑے اور جو ہے بھاولے کے نوک سے اسے زخمی کر کے اس کے خون کے فوارے کے چھینٹے اس باپ کے کپڑے میں پڑتے ہوئے اور ابو جان پکارتے ہوئے پیروں سے لات مار کر ڈھکیل کر اسے زندہ درگور کرنے تک انسان انسانیت کے خول سے نکل کر پہنچ گیا، کیوں؟ کس لیے؟ کہ اس نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی شریعت کو چھوڑ دی، اور جو جس وقت انسان اپنے زمانے میں اب جو ہے میرے دوستوں نبی کی نبوت کا اور نبی کی تعلیمات کا انکار کرتا ہے، یہ چھوڑ دیتا ہے، یہ دوری اور غفلت اور بیزاری اختیار کر لیتا ہے، ہمارے نوجوان خاص طور پر کان کھول کر سنیں کہ ان کی حالت وہی ہوگی جو زمانے جاہلیت کے اندر، آج دیکھ لو ہمارے نوجوانوں کو یہود و نصارہ اور ویسٹرن کلچر نے انسانیت کے خول سے نکال کر ان کے بدن سے کپڑے اتار دیے اور ان کے سروں میں سور کے بال کے نقشے بنا دیے اور ان کو چڈی اور ٹی شرٹ میں پہنچا دیا اور ان کو انر میں پہنچا دیا، مجھے حیرت ہوتی ہے کہ فجر کی نماز میں رات کے پہنے ہوئے انر سے ہمارے نوجوان مسجدوں میں آتے ہیں، جبکہ اللہ نے قرآن میں آنے والے اپنے گھر کے درباری کے لیے یہ اصول بتائے اور یہ ادب سکھایا، خذو زینتکم عند کل مسجد، کہ جب مسجد آؤ نماز کے لیے آؤ تو تیار ہو کر بن ٹھن کر آؤ، دلہن کے گھر میں اور سسرال میں بن ٹھن کر ہمارا نوجوان جاتا ہے لیکن رات کا لباس پہن کر کے ہمارا نوجوان مسجد میں آتا ہے، میرے دوستو جب شریعت کو انسان چھوڑتا ہے تو وہ زمانے جاہلیت کے کھائیوں میں چلا جاتا ہے، تو اب میں آپ کو لا رہا ہوں کہ 570 سال کے بعد اس انسان کے درندگیت کے کھائی اور گہرائی میں جانے کے بعد اللہ تعالیٰ پھر سے ہدایت اس دنیا میں جو ہے بکھیرنے کے لیے اور ہدایت کی طرف انسانوں کو لانے کے لیے اور اپنی طرف سے طے شدہ اس طریقہ زندگی کامیاب زندگی کی طرف لانے کے لیے حضرت امام الانبیاء اور افضل الانبیاء
الانبیاء، سردار الانبیاء اور جو ہے رئیس الانبیاء اور حضرت احمد مصطفیٰ، محمد مصطفیٰ، میرے اور تمہارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم جو رحمت للعالمین بن کر، محسن انسانیت بن کر اللہ نے جن کو بھیجا، ان کا وجود کا وقت قریب آتا ہے۔ حضرت آمینہ کے حمل میں حضرت عبداللہ کے واسطے سے وہ آتے ہیں، اور حضرت آمینہ میرے دوستو حمل میں حضرت جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے آنے کے بعد خود بیان کرتی ہیں کہ میرے حمل میں وہ بچہ جو بعد میں چل کر قیامت تک انسانوں کے لیے، جنوں کے لیے، اور قوم اور قبیلوں کے لیے نہیں، اور جو ہے حدود کے لیے نہیں، بلکہ ساری دنیا کے لیے، اپنوں کے لیے، غیروں کے لیے، قیامت تک کے لیے نبی بنا کر بھیجا گیا، وہ بچہ جب میرے پیٹ میں آیا تو عام عورتوں کی طرح سے طبیعت کا خراب ہونا، یا طبیعت میں بے قراری کا ہونا، یا قے اور متلی کی کیفیت کا ہونا، یا دیگر بیماریوں کا جو ہے پیدا ہونا حاملہ عورت کے ساتھ جو ہوتا ہے، حضرت آمینہ کہتی ہیں کہ نہیں، مجھے تو بڑا ہی سکون اور بڑا ہی اطمینان ہونے لگا جب میرے پیٹ میں بچے کا وجود ہو گیا، اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا، میرے فرزند ارجمند کا وجود ہو گیا۔ تو میرے دوستو، حضرت جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے انتقال جو ہے وجود سے پہلے، دنیا میں آنے سے 6 مہینے پہلے، حضرت جب آپ حمل کے 6 مہینے تھے تو آپ کے ابو حضرت عبداللہ کا دنیا سے جو ہے وہ پردہ فرما گئے، اور دنیا سے وہ انتقال کر گئے، اور عبداللہ ان کے ابا ایک کامیاب ترین اس وقت کے عرب کے سرزمین کے اور جو ہے برادری سے اور خاندان سے تھے۔ آپ کی برادری بنو ہاشم کہلاتی ہے اور آپ کا خاندان قریش کہلاتا ہے۔ آپ ددھیال سے، ننیال سے، سسرال سے، اور جو ہے اپنے جو ہے ہر طرح سے، جس طرح سے نسب کو آپ لے جائیے، بڑے پاکیزہ نسب سے، آپ کے قریش خاندان کے اندر بڑی صفات اور بڑے ہی، اس زمانے جاہلیت میں قریش خاندان کا وجود تھا لیکن زمانے جاہلیت کے برائیاں ان کے خاندان میں نہیں تھی، اور خلفۂ راشدین حضرت ابوبکر، حضرت عمر، حضرت عثمان اور حضرت علی بھی اسلام سے پہلے بھی کبھی انہوں نے بتوں کی پوجا نہیں کی، اور کبھی نے انہوں نے کفر اور شرک نہیں کیا، اور کبھی انہوں نے زنا، اور جو ہے کبھی انہوں نے کسی اور بڑے کبیرہ گناہ کے اندر وہ مرتکب نہیں ہوئے۔ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ابو جان حضرت عبداللہ، حضرت جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے حضرت آمینہ آپ کی والدہ کے پیٹ میں ہوتے ہوئے 6 مہینے میں اور جو ہے وہ دنیا سے، ان کی عمر حضرت عبداللہ کی اس وقت 25 سال کی عمر ہوتی ہے، اور عین جوانی کے ساتھ اپنی بیوی کے پیٹ میں حمل چھوڑ کر حضرت جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا اللہ کے فیصلے کے مطابق دنیا سے وہ چلے جاتے ہیں۔ تو حضرت عبد المطلب جو ان کے دادا ہیں حضرت جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے، وہ آگے بڑھ کر اس بچے کے پیدائش کے وقت میں ان کو گود میں لیتے ہیں اور ان کی پرورش کا آغاز ہوتا ہے۔ تو میرے دوستو، وہ عبد المطلب جو دادا کہلاتے ہیں، وہ اس وقت کے پہلے سے چلی آئی ہوئی روایت اور رواج کے مطابق کعبے کے متولی تھے۔ ان کا مشہور قصہ آپ نے سن رکھا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پیدائش سے 50 سال پہلے، جس کو اللہ نے سورۃ الفیل الم ترا کیفہ کے اندر تفصیل سے بیان کیا کہ ابرہہ بادشاہ ہاتھیوں کے لشکر کے ساتھ اللہ کے گھر کو ڈھانے کے لیے آیا، تو حضرت عبد المطلب جو متولی کعبہ تھے، ان کی اونٹنیاں کہیں گم ہو گئی تھی، تو وہ اس کو تلاشتے ہوئے ریگستان میں گھوم رہے تھے، تو لوگوں نے آ کر کہا کہ وہ ابرہہ اتنے قریب ہاتھیوں کا لشکر لے کر بیت اللہ کو ڈھانے کے لیے آ گیا ہے، اور آپ متولی کعبہ ہو کر اور یہاں اپنی اونٹنیوں کی فکر میں جنگل میں ریگستان میں گھوم رہے ہیں، آپ کو بیت اللہ کے گھر کے ڈھانے کی فکر نہیں ہے، آپ محافظ ہیں۔ تو انہوں نے کیا پیارا جواب دیا تھا، اس وقت بھی ان کے دادا کے اندر جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے وجود سے پہلے، میرے دوستو 50 سال پہلے، توکل کی دولت ان کو حاصل تھی، اور انہوں نے یہ جواب دیا تھا توکل والا کہ مجھے میری اونٹنیوں کی فکر ہے، وہ تو اس کا گھر ہے، وہ تو اس کا گھر ہے، وہ اس کی فکر کر لے گا، اس کی حفاظت اس کے ذمے ہے، اور اس کے گھر کا کوئی انسان کچھ بال بگڑ نہیں کر سکتا، اور کوئی بگاڑ نہیں سکتا، کچھ نہیں کر سکتا۔ کچھ انسان اگر اللہ کے گھر کی تخریب
تقریب کے بارے میں کوئی پلان کرنا چاہتے ہیں تو یہ ان کی غلط فہمی ہے اور یہ ان کے دیوانوں کی بڑھ ہے جو وہ بڑبڑا رہے ہیں۔ میرے دوستو، اللہ کے گھر کی حفاظت اللہ نے اپنے ذمے میں لیا ہے، تو اس وقت کی عبد المطلب دادا نے یہ جواب دیا تھا، حضور کا جب وجود ہوتا ہے اور جب حضور حمل میں ہیں تو حضرت آمینہ کہتی ہیں کہ دوران حمل میں نے بار بار ایک ایسی روشنی دیکھی میرے گھر کے اندر جس میں اس وقت کی سپر پاور طاقت قیصر و کسرا اور فارس کے محل کے کنگورے میں نے دیکھے، اور یہ واقعہ دوران حمل میں بھی پیش آیا اور یہ واقعہ زچگی اور تولد کے وقت میں بھی پیش آیا جس وقت اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم حضرت آمینہ کے بطن سے آتے ہیں۔ اور آپ کو معلوم ہونا چاہیے ہمارے نوجوانوں کو کہ اللہ نے حضرت جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے وجود کے لیے ایسی بہترین ترتیب قائم کی کہ عام بچوں کی طرح سے اللہ کے نبی نیچے پیشاب پاخانے کے راستے سے، جیسے میں اور تم اپنے ماں کے اور جو ہے اس راستے سے پیدا ہوتے ہیں، اور عام بچوں کے لیے فطری طریقہ اللہ نے ایسا ہی طے کیا، لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ادھر پیٹ سے پیدا ہوتے ہیں اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب کمرے میں پیدا ہو رہے ہیں تو یہ ریفلیکشن اور روشنی آتی ہے، اور اس روشنی میں حضرت آمینہ کہتی ہے کہ میں نے قیصر و کسرا کے محل کے کنگورے ٹوٹتے ہوئے، باطل کو ٹوٹتے ہوئے دیکھا، اور میں نے ایک ہزار سال پہلے سے جلتے ہوئے جس کو انسانوں میں کہ کچھ انسان خدا کا درجہ دے کر اور جو ہے آتش پرستی کا جو ہے شرک کا گناہ کر رہے تھے اور یہ قوم جو ہے سورج پرستی کے پیچھے چل رہی تھی، تو میرے دوستو وہ آگ کو فارس کے آگ کو بجھتے ہوئے حضرت آمینہ کہتی ہے کہ میں نے دیکھا، حضرت آمینہ کہتی ہے کہ میرے بچے کے پیدائش کے ساتھ میں نے پیشانی پہ ایک نور کے فوارے پھوٹتے ہوئے دیکھے، اور حضرت آمینہ کہتی ہے کہ میرا بچہ جب پیدا ہو رہا تھا تو عام بچوں کے ساتھ جیسے چھیترے اور گندگی نکلتی ہیں اس طرح میرا بچہ بالکل اس گندگیوں کے ساتھ نہیں بلکہ بڑے خوشبوؤں کے ساتھ اور بڑی بہترین اور جو ہے تخلیق کے ساتھ پیدا ہوا، اور بڑی خشکی کے ساتھ، نہ بہت زیادہ خشک کہ مجھے تکلیف ہو اور نہ بہت زیادہ گندگی کہ بالکل صاف ستھرا، بڑے ہی اہتمام کے ساتھ اللہ نے اللہ کے نبی کو حضرت آمینہ کے وجود پیٹ سے وجود بخشا، اور حضرت آمینہ کہتی ہیں کہ میرے بچے کو جب میں نے دیکھا کہ بچپنے میں پیدائش کے بعد مہر نبوت دو کندھوں کے درمیان میں محمد رسول اللہ، اور حضرت آمینہ کہتی ہیں کہ مجھے خواب میں کہا گیا کہ تمہارا بچہ جو پیدا ہونے والا ہے وہ کوئی عام بچہ نہیں ہے، وہ نبوت کا تاج پہننے والا اور وہ اپنوں اور غیروں کے لیے ساری انسانیت کے لیے نبی بنائے جانے والا بچہ ہے، اور وہ رحمت للعالمین اور محسن انسانیت بنائے جانے والا بچہ ہے، اور وہ الی یوم القیامہ تک اس کی نبوت چلنے والی ہے، لہذا میں نے دیکھا کہ میرے بچے کے دونوں کندھوں کے درمیان میں پیٹ میں مہر نبوت کا نقشہ، مہر نبوت کا نقشہ بنا ہوا تھا، اور حضرت آمینہ کہتی ہیں کہ مجھے کہا گیا کہ اس بچے کا نام محمد رکھنا، تو نام اللہ کی طرف سے ان کو الہام کر دیا گیا حمل کے دوران میں، اور حضرت جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی والدہ آمینہ اور جو ہے حضور کے لیے اللہ کی طرف سے طے شدہ نام رکھتی ہے، اور اس زمانے میں عبد المطلب ان کے لیے گارڈین کے درجے میں پرورش کے لیے آگے بڑھتے ہیں، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جو ہے گود میں لیتے ہیں، اور ابو طالب کے گھر میں حضرت جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اہلیہ جو ان کی بھاوج ہوتی ہیں قیام ہوتا ہے وہاں پیدا ہوتی ہیں اور پیدا ہوتے ہیں، اور جیسے ہی اس بچے کی حضرت جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پیدائش کی خبر پھیلتی ہے قریش خاندان میں بنو ہاشم میں، تو ابو لہب جو بعد میں چل کر آپ کا چچا اتنا سخت ترین دشمن بنتا ہے کہ رہتی دنیا تک اس کی بدعا کے لیے اللہ تعالیٰ سورہ تبت یدا سورہ لہب اتارتے ہیں، وہ ابو لہب عبداللہ کے گھر میں پیدا ہونے والے اس عظیم الشان بچے کی خوشخبری میں جو باندھی اس خوشخبری کو لے کر آ رہی تھی اسے انہوں نے دور سے آزاد کر دیا کہ تم نے اتنی بہترین خوشخبری میرے بھائی عبداللہ کے گھر میں میری بھاوج آمینہ کے گود میں پیدا ہونے والے حسین و جمیل اور بڑے معجزات والے بچے کی خبر دی، جا آج سے تجھے غلامی کا توق اور باندھی ہونے کا توق میں گردن سے اتار کر آزاد کرتا ہوں، تو بڑی خوشیوں کے ماحول میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بچپن سے ہی معجزات کے ساتھ اور جو ہے ان حقائق کے ساتھ پیدا ہوئے، اور جو ہے عبد المطلب کے آج ہے یہ پوتے عبد المطلب کے گود میں پرورش پا رہے ہیں، اور اس وقت میں ابھی چھ مہینے کا آج ہے ابھی چھ سال کا وقت گزرتا
کرتا ہے کہ میرے دوستو 6 مہینے میں حضرت عبداللہ حمل میں آنے کے بعد چلے گئے اور ولادت کے بعد عقیقہ ہوتا ہے 7ویں دن عرب کے دستور کے مطابق، اور جو ہے گاؤں سے اور قریوں سے عورتیں آتی ہیں، جو عرب کا رواج تھا کہ شریف خاندان کے بچے اور جو ہے وہاں نان پولوشن ایریے میں اور جو ہے قریوں میں جا کر قدرتی فضاؤں میں پلتے تھے اور دائیاں ان کو دودھ پلاتی تھی، اور عرب کے رواج کے مطابق آئی اور قریش خاندان میں اور بنو ہاشم خاندان میں پیدا ہونے والے بچوں کو آگے بڑھ چڑھ کر ہر دایا لے رہی ہیں دودھ پلانے کے لیے اور اپنے گاؤں لے جانے کے لیے، پرورش کے لیے۔ لیکن بنو سعد سے آئی ہوئی ایک دائی جن کا نام سعدیہ تھا، حضرت آمینہ 6-7 دن تک کم و بیش دودھ پلاتی ہیں، اور 7ویں دن عقیقے کے دن وہ دایا آتی ہیں اور تمام دائیوں کو بڑے بڑے گھرانے کے شریف گھرانے کے بچے مل جاتے ہیں اور وہ بڑی خوشی کے ساتھ لے کر جاتی ہیں۔ حضرت دایا حلیمہ جو قبیلے بنو سعد سے طائف کے اوپر جو گاؤں ہے وہ جو ہے بنو سعد کا قبیلے کا وہاں سے آتی ہے اور ان کو کوئی بچہ نہیں ملتا ہے، تو یہ حضرت آمینہ کے گھر آتی ہیں اور عبداللہ کے بیٹے عبد المطلب کے پوتے حضرت آمینہ کے فرزند ارجمن کو اپنے گود میں لے کر جاتی ہیں اور مدت رضاعت 2 سال تک وہاں جو ہے ان کو دودھ پلاتی ہے، اور حضرت آمینہ کہتی ہے کہ میری اونٹنی انتہائی لاغر اور کمزور تھی اور میں بڑی مایوس ہو چکی تھی، لیکن جیسے ہی میں نے محمد کو آمینہ کے بطن سے گود سے لیا اور اونٹنی میں بیٹھ کر میں جانے لگی تو میری اونٹنی بھررا گئی اور اس کے تھن بھررا گئے، اور جس راستے سے میں اونٹنی میں بیٹھ کر گزر رہی تھی اس راستے کے تمام دائیں بائیں کے درخت سلام کر رہے تھے اور جھک جھک کر سلام کر رہے تھے، اور میں جب اس بچے کو لے کر اپنے خاندان میں بنو سعد میں پہنچی تو میرے پورے علاقے میں خاندان میں برکتوں کا نزول اور ہریالی اور باغ و بہار آ گیا اور چرچے ہونے لگے کہ بنو ابا جو ہے سعدیہ اور جو ہے یہ کون سی اور حلیمہ سعدیہ کون سے بچے کو لے کر آ گئی جس بچے کے ساتھ یہ ساری کرامتیں اور معجزات اور یہ سارے عجوبے نظر آ رہے ہیں۔ حضرت دایا حلیمہ کہتی ہیں کہ میرا یہ بچہ عام بچوں کی طرح سے میں نے اس سے پہلے کئی دسیوں بچوں کو پالا ہے اور گود میں رضاعت کی مدت جو ہے گزروائی ہے، لیکن ایسا بہترین بچہ میں نے نہیں دیکھا کہ کبھی اس بچے نے، جو عام طور پر گود کے بچے اور بچپنے کے بچے شرارت کرتے ہیں اور ستاتے ہیں، اس بچے نے کبھی مجھے کوئی تکلیف نہیں دی۔ اور اسی زمانے میں ایک اور خاندان کی ایک بچی مدت رضاعت کے اندر حضرت دایا حلیمہ کے گود میں دودھ پی رہی تھی، ان کا نام تھا ام ایمن اور ان کا نام تھا شیمہ، اور جو ہے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی رضائی بہن ہے، وہ بھی حضرت دایا حلیمہ کے ساتھ دودھ پیتا سے دودھ پیتی تھی، اور حضرت جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بھی دودھ پیتے تھے، اور شریعت محمدی کے اندر ماں شریف کی ایک دایا سے ایک ماں سے دودھ پینے والے 2 ماں کے بچوں کے اندر محرم کا رشتہ جو ہے قائم ہو جاتا ہے اور نامحرمیت ختم ہو جاتی ہے۔ اور جو ہے مدت رضاعت میں یہ دونوں بھائی بہن پل رہے ہیں، ایک دن شیمہ اور دیگر دائیوں کی بچیاں جو جنگل میں کھیلتے تھے بچے، انہوں نے ایک عجیب قصہ شق کے صدر کا یعنی دل کے آپریشن کا اس مدت رضاعت میں دیکھا کہ اس زمانے کے اندر آج کی جدید ٹیکنالوجی والے جو ہے سینہ ٹھوک کر کہتے ہیں کہ آپریشن کو ہم نے ایجاد کیا، یہ اللہ سے آج غفلت اور اللہ سے دوری اور اللہ کو بھولنے والی باتیں ہیں کہ ساری ترقیات کے موجود اللہ ہیں، اور اللہ نے اسی وقت آسمان سے چھری برتن اور پانی کے ساتھ فرشتے کو بھیجا اور حضرت جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے مدت رضاعت کے دوران میں اس آپریشن کے واقعے کو ان بچوں نے دیکھا اور آ کر کے دایا حلیمہ سے بیان کیا تو دایا حلیمہ سہم گئی کہ یہ بچہ عرب کے بہت مشہور معروف اور مقبول اور بہت اونچے خاندان بنو ہاشم اور قریش کے خاندان کا بچہ ہے، اگر میرے مدت رضاعت میں رہتے ہوئے اس کو اگر خراش بھی آ گئی تو قریش مجھے جو ہے چھوڑنے کی نہیں، اس لیے 2 سال پورا کر کے اللہ اللہ کر کے وہ لے کر آتی ہیں۔ لیکن جب وہ مکہ مکرمہ میں پہنچتی ہیں قریش خاندان میں حضرت آمینہ کے پاس میں، تو ان کو معلوم ہوتا ہے کہ مکہ مکرمہ کے اندر طاعون اور حیضے کی طرح سے ایک وبائی بیماری پھیلی ہوئی ہے اور لوگ سہمے سہمے ہیں، تو ان کو بھی اتنی محبت ہو گئی ظاہر بات ہے اپنے اس مدت اس رضاعت والے بچے کے ساتھ کہ بہانہ مل گیا اور جو ہے ان کو، اور انہوں نے حضرت آمینہ کو تیار کر لیا کہ دوبارہ میرے پاس بھیج دیجئے، میں اس بچے کو گاؤں میں لے جا کر اور مزید محبت کے ساتھ پال کر کچھ مدت
تک جب تک یہ وبائی بیماری یہاں مکہ مکرمہ سے ختم ہو جائے میں دوبارہ لے جانا چاہتی ہوں. تو خاندان میں مشورے کے بعد دوبارہ دے دیے گئے اور حضرت جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو دوبارہ لے جا کر دایا حلیمہ سعدیہ اپنے بنو سعد کے گاؤں میں 3 برس مزید رکھتی ہے. تو کتابوں میں لکھا ہے کہ تقریباً 5 سال تک حضرت دایا حلیمہ کے پاس دودھ پینے کی مدت اور اس کے بعد کی مدت حضرت جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دایا حلیمہ کے ساتھ ان کے گھر میں رہے. اور دوسری مرتبہ لے جانے کے بعد دوسری مرتبہ پھر شق صدر کا اور سینے کے چیر کر صفائی کا واقعہ پھر پیش آتا ہے. اور میرے دوستو یہ وہ واقعہ ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ابھی بچپنے سے پیدائش کے بعد صاف صفائی کی جا رہی ہے کہ اس قلب کو نبوت کے لیے تیار کیا جانا ہے اور اس پن کو نبوت کا تاج پہنانا ہے. اس لیے ان کی صفائی قلب کی اگر سے ابھی سے چل رہی ہے. یہ مدت رضاعت پوری ہوتی ہے. اور ادھر حضرت عبد المطلب کا انتقال ہوتا ہے اور دادا انتقال ہونے سے پہلے اپنے بیٹوں میں سے جو چہیتے بیٹے اور بڑے صفات والے بیٹے تھے خواجہ ابو طالب کو بلا کر وصیت کرتے ہیں نصیحت کرتے ہیں کہ میرے بعد میرے اس عزیز ترین پوتے کی پرورش اور نگہبانی اور گارڈین تم بنو گے. تو خواجہ ابو طالب حضرت جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی والدہ میرے دوستو جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم 6 سال کے تھے تو انتقال کرتی ہیں اور پھر 2 سال اس وقت حضرت عبد المطلب دادا آگے بڑھ کر گارڈین بن کر پرورش کرتے ہیں. اور ان کے گھر کی عورت ام ایمن جو کہلاتی تھی انہوں نے حضرت جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو آپ کی والدہ کے 6 سال کے حضرت جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر میں دنیا سے پردہ فرمانے کے بعد 2 سال تک دادا کے پرورش میں ام ایمن نے ان کی پرورش کری اور دادا نے اس بچے کو بڑے ناز و نام سے پالا. اور جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم 8 سال کی عمر کے ہو گئے تو اس وقت دادا دنیا سے جا رہے ہیں تو وصیت و نصیحت کی ابو طالب کو اور ابو طالب آگے بڑھ کر کے لے رہے ہیں اور اس بچے کو بڑے ناز و نام کے ساتھ پال رہے ہیں. اور کیوں نہیں پالیں گے کہ یہ عام بچوں کی طرح سے شریر بچہ نہیں تھا, یہ عام بچوں کی طرح سے ستانے والا بچہ نہیں تھا. اس عمر کے اندر بچپنے سے 6, 7, 8 سال کی عمر میں ان کے اندر امانت, ان کے اندر صداقت اور ان کے اندر شرافت اور ان کے اندر عدالت اور ان کے اندر سنجیدگی, ان کے اندر متانت اور ان کے اندر وقار, یہ ساری صفات والا وہ بچہ خواجہ ابو طالب ان کو بڑے ناز و نام سے پال کر لے کر جاتے ہیں. بس میں یہیں تک موقوف کرتا ہوں اور آپ سے میں وعدہ لینا چاہتا ہوں کہ انشاءاللہ اس کا تکملہ اور جو ہے وقت بھی پورا ہو گیا. حافظ صاحب نے مجھے 12 سے پہلے پہلے ختم کرنے کے لیے تاکید کی تھی, یہ میرے بڑے ہیں اور جو میرا تو جی چاہتا ہے کہ فجر کی اذان تک میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پوری زندگی کو, حالانکہ میں بہت تھکا ہوا ہوں اور یہاں میں 2 دن پہلے آ کر ایئرپورٹ سے سیدھے میرے محبت کرنے والے تعلق والوں کے پاس امراوتی سے, اللہ ان کو جزائے خیر دے, میں امراوتی گیا تھا اور وہاں 2 دن میں 2 خطاب خواتین میں, 2 خطاب علماء میں اور 2 خطاب علماء طلبہ و اساتذہ میں اور 2 خطاب عمومی مجمع میں, 8 بیانات کے بعد آج صبح میں یہاں پہنچا تھا. رات مجھے حافظ صاحب لے کر آئے تھے, بہت زیادہ تھکا ہوا ہوں اور یہاں آنے سے پہلے حافظ صاحب کی دعوت کا میں انکار کرنے کی جرت اور ہمت نہیں کر سکا. اور عنوان سیرت کا تھا, میں 10 دن اڑیسہ کے گاؤں گاؤں میں پھر کر آیا ہوں اور اس سے پہلے میں دیوبند, سہارنپور, جلال آباد, گنگو, تھانہ بون, رائے پور اور امبیٹا, میرٹ, مظفر نگر, کاندلہ اور شاملی ان علاقوں میں 10 دن کا دورہ کر کے آیا ہوں. اتنے طویل اسفار کے بعد میں آپ کے پاس آیا ہوں لیکن وقت ہو گیا, آپ بھی اور جو ہے آپ تشنگی لے کر طلب اور تڑپ کے ساتھ جائیے اور کل آپ آئیے, آپ کے دوستوں کو لے کر آئیے تو میں یہاں سے تسلسل کر کے انشاءاللہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا بچپنا اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا لڑکپن اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے تجارتی مدت اور جو ہے پھر حضرت خدیجہ سے نکاح اور نکاح کے بعد نبوت اور نبوت کے بعد ہجرت اور مکی اور مدنی زندگی اور شریعت محمدی صلی اللہ علیہ وسلم کے شعبے اور آج کے حالات میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں آپ کے میرے لیے رہبری اور رہنما خطوط, ان کا تذکرہ انشاءاللہ میں کل کروں گا. اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا سچا پکا عاشق بنائے اور رسمیت سے اللہ تعالیٰ میری تمہاری حفاظت فرمائے, خاص طور پر ہمارے نوجوانوں کو جن کو ٹارگٹ بنایا ہے آج باطل نے, وہ باطل کے لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا نمونہ بنا کر ہدایت کا ذریعہ بنائیں
اور کوئی بعید نہیں بلکہ یقین ہے، یقین ہے۔ میں اپنی اس بات پر ختم کرتا ہوں۔ فضائل اعمال میں حضرت شیخ الحدیث مولانا زکریا صاحب، جنہوں نے پوری زندگی کا لمحہ لمحہ حدیث پاک کا عشق و مستی میں ڈوب کر، روضہ اقدس کے پاس بیٹھ کر اور یہاں سہارنپور میں بیٹھ کر زندگی بھر بخاری شریف کا درس دیا، انہوں نے فضائل اعمال جو کتاب لکھی اس میں یہ حدیث آپ نے بار بار تعلیم میں بیٹھ کر سنا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اس روئے زمین میں قیامت سے پہلے پہلے میرا لایا ہوا دین ہر کچے پکے مکان میں داخل ہو کر رہے گا۔ اسے انگریزی زبان میں ہمارے نوجوان انگریزی جملے سن کر مولوی کی زبان سے ذرا خوش ہو جاتے ہیں، اور میں انگریزی تعلیم یافتہ بھی ہوں اور انگریزی میں بھی میں بیان کر لیتا ہوں، تو اس لیے میں انگریزی میں اس کا جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اس زبان نبوت سے نکلے ہوئے خوشخبری اور پیشین گوئی کو سنانا چاہتا ہوں تاکہ آپ اور میں خوف و ہراس سے نکلے اور جو ہے احساس کمتری سے نکلے۔ اللہ کے نبی نے فرمایا کہ میرا لایا ہوا دین جب تک روئے زمین میں ہر کچے پکے مکان میں، اپنوں کے گھروں میں اور جو ہے اوروں کے گھروں میں داخل نہیں ہو جائے گا، جب تک قیامت نہیں آئے گی۔ تو میرے دوستو، اس کو یوں کہا جا سکتا ہے، the good future of the world is Islam, the good future of the world is Islam۔ اس لیے جو ہے ہمیں مایوس ہونے کی کوئی ضرورت نہیں، ہمارے مذہب میں مایوسی کفر ہے اور احساس کمتری کے حوالے ہونے کی کوئی ضرورت نہیں۔ یہ حالات میرے اور تمہارے بدعمالیوں کے نتائج ہیں اور ہماری شامت اعمال کی وجہ سے یہ خوف و ہراس کا ماحول پیدا ہو رہا ہے، ورنہ یہ اسلام کی فطرت ہے۔ الاسلام یعلو ولا یعلا، کہ اسلام دبنے کے لیے نہیں آیا ہے، اسے گیند کی فطرت اللہ نے دی ہے کہ جتنی قوت سے گیند کو زمین پر مارو گے اتنی گیند جو ہے اوپر کو جائے گی۔ اسی طرح سے یہ اسلام جتنا دبایا جائے گا، قرآن میں اللہ نے صاف کہہ دیا یہ وہ چراغ ہے کہ جتنا بجھانے کی کوشش کرو گے اتنی زیادہ اس کی روشنی سے انسانیت منور ہوگی۔ یریدون لیطفئوا نور اللہ بافواہہم، جو ہے اللہ تعالیٰ نے جگہ جگہ پر آیات میں اس کا اعلان کر دیا۔ لہذا کل آپ بھی آئیے اور عمل کی نیت کے ساتھ آئیے اور عمل کی نیت سے جائیے اور حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے عشق و مستی میں ڈوب کر جائیے، اور کل کے اس وقت میں اس سے کئی گنا بڑھ کر مجمع یہاں ہوگا۔ اور جو ہے ہماری خواتین بھی، آج سے لے کر آج جمعہ کا دن شروع ہو چکا ہے، جمعہ کے اعمال میں سورہ صافات آج کے شب میں پڑھنا میرے دوستوں ہمارے جمعہ میں سے ہے۔ سورہ جمعہ کا پڑھنا آج کے اعمال شب جمعہ کے اعمال میں سے ہے، اور سورہ دخان کا پڑھنا سورہ جمعہ کے اعمال میں سے ہے، اور سورہ کہف کی تلاوت کرنا یوم جمعہ کے اعمال میں سے ہے، اور صلاۃ التسبیح کا اہتمام کرنا جمعہ کے اعمال میں سے، ہمارے بزرگوں کے اعمال میں سے ہے، اور کثرت درود شریف یہ جمعہ کے اعمال میں سے ہے، اور جمعہ کے دن عصر اور مغرب کے درمیان میں دعاؤں کا اہتمام کرنا یہ اعمال جمعہ میں سے ہے، اور مسجد جل جانا یہ جمعہ کے اعمال میں سے ہے، اور پیدل جانا یہ جمعہ کے اعمال میں سے ہے، اور امام کے قریب بیٹھنا یہ جمعہ کے اعمال میں سے ہے، اور خطبے کو غور سے سننا یہ جمعہ کے اعمال میں سے ہے، اور خطبے کے دوران میں کوئی لغو کام نہ کرنا یہ اعمال جمعہ میں سے ہے۔ اور ترمذی کی حدیث ہے کہ جو شخص جمعہ کے اعمال ستہ پر عمل کرے گا اسے ایک سال نفل نماز پڑھنے کا اور ایک سال روزہ رکھنے کا ثواب ملے گا۔ اس لیے آج شب جمعہ بھی ہے اور کل جمعہ کا دن بھی ہے، عشق و مستی میں ڈوب کر ہزاروں مرتبہ درود شریف کا ورد کر کے دوبارہ کل آپ تشریف لائیے، اور حضور کی زندگی کو ہم کامل مکمل کل سنیں گے اور عزم کے ساتھ لوٹیں گے۔ اللہ مجھے اور آپ کو حضور کا سچا پکا عاشق بنائے، اور جو ہے حضور کی زندگی سے ہماری زندگیوں کو ملائے، اور حضور کی زندگی کا ہمیں موجودہ ہمارے پورے دنیا کے جو ہے انسانی بھائیوں کے لیے نمونے والی زندگی گزارنے کی اللہ توفیق عطا فرمائے۔ ہماری ماں بہنوں کو اللہ کے نبی کی تعلیمات کے مطابق صحابیات والی زندگی گزار کر نمونہ بن کر، ہماری وہ بہنیں جن کو ابھی تک ایمان میں داخل ہونے اور ایمان قبول کرنے کی توفیق نہیں ہوئی، ان کا وہ وقت نہیں آیا، ہندو اور عیسائی بہنوں کے لیے جو ہے نمونہ بننے کی اللہ تعالیٰ توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ اور میں سمجھتا ہوں کہ جب اس
پہلی نشست کا تسلسل کل کی دوسری نشست کے ساتھ ہے، تو لہذا اختتام میں کل ہی دعا بھی حافظ صاحب چاہتے ہیں کہ میں دعا بھی کراؤں، لیکن میں انشاءاللہ کل آدھے گھنٹے کی دعا کراؤں گا انشاءاللہ. آج جو ہے مجلس کے اختتام کی دعا آپ پڑھ لیں. سبحان اللہ و بحمدہ، سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک، و آخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین. آتا تھا لیکن وقت نہیں ہے، انشاءاللہ کل سناؤں گا میں.